سے ایلن ریاست نبراسکا کی بورنگ آنٹی کے علاقے مونووی کے شہر کا درجہ حرارت برقرار رکھنے کے لیے تمام تر کاغذات جمع کراتی رہتی ہیں. ان کی خواہش ہے کہ یہ شہر آباد رہے اور انسانوں کے بغیر کسی بھوت نگری یا گھوسٹ ٹاؤن میں تبدیل نہ ہو جائے. ایلسی نے بتایا کہ جب میں شراب اور تمباکو نوشی کے سالانہ لائسنس کی تجدید کرتی ہوں تو وہ لائسنس گاؤں کے سیکرٹری کے نام آتا ہے جو میں ہی ہوں. پھر میں اس پر کلرک بن کر دستخط کرتی ہوں اور اسے شراب خانے کی مالکہ کو دے دیتی ہوں جو میں ہی ہوں. ایل سی کے مطابق وہ اس علاقے میں پلی بڑھی ہیں اور یہاں تنہا رہ کر بھی بہت خوش ہیں. مختلف ممالک اس وقت شدید سردی کی لپیٹ میں ہیں جہاں کئی کئی فٹ جمی ہوئی برف نے بسیرا کر لیا ہے. اس وقت سردی میں جہاں کئی خوبصورت مناظر دیکھنے کو ملتے ہیں تو وہیں آپ کو سردی کا ایسا منظر دکھاتے ہیں جسے دیکھ کر آپ حیران رہ جائیں گے. ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے کہ چین کی کاؤنٹی میں ایک شخص نے جیسے ہی کھولتا ہوا گرم پانی ہوا میں اچھالا اچھلتے ہی برف کی طرح جم گیا. یہ حیرت انگیز ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہوئی جسے بے حد پسند کیا جا رہا ہے.